وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا ايها الناس ان كنتم في ريب من البعث فانا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب اے لوگو اگر ہو تم شک میں من البعث دوبارہ اٹھنے کے بارے میں مرنے کے بعد زندہ ہونے کے بارے میں فإنا خلقناكم من تراب پس بے شک ہم نے پیدا کیا تمہیں مٹی سے ثم من نطفة پھر نطفہ سے ثم من علقة پھر جمے ہوئے خون سے ثم من مضغة مخلقة وغیر مخلقة پھر مضغہ سے یعنی گوشت کا لوتھڑا پھر مضغہ سے پیدا کیا مخلقة تخلیق شدہ وغیر مخلقة اور غیر تخلیق شدہ نطفہ سے علاقہ اور علاقہ سے مضغہ یہ پھر مضغہ سے اگر مضغہ مخلقہ ہو تو پھر اس سے آگے سلسلہ چلتا ہے ورنہ پھر جو ہے اگر مضغہ غیر مخلقہ ہو غیر تخلیق شدہ ہو شکل و صورت صحیح طریقے سے نہ بنی ہو تو پھر اس کا اسقاط ہو جاتا ہے اور پھر اس سے پھر آگے سلسلہ نہیں بڑھتا یہ نطفے کا مرحلہ اور علاقہ کا مرحلہ اور مضغہ کا مرحلہ یہ 40-40 دن کا ہوتا ہے
صحیح حدیث مبارکہ کے مطابق کل ہم نے حدیث مبارکہ پڑھی تھی صحیح بخاری کی، تو یہ کل مل ملا کے 4 مہینے کا عرصہ بنتا ہے، پھر اس کے بعد انسان میں روح پھونکی جاتی ہے۔ لینو بھائی یہ نہ لکھوں، تاکہ ہم ظاہر کر دیں تمہارے لیے، تاکہ ہم تمہارے لیے اپنی قدرت ظاہر کر دیں، تمہارے لیے اللہ کی قدرت، اللہ کی شان، اللہ کی طاقت واضح ہو جائیں۔ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ، اور ہم ٹھہراتے ہیں، ہم قرار دیتے ہیں، ہم ٹھہراتے ہیں، فِي الْأَرْحَامِ رحم میں، مَا نَشَاءُ جسے ہم چاہتے ہیں، إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمًّى ایک وقت مقررہ تک، ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا پھر ہم نکالتے ہیں تمہیں، طِفْلًا ایک بچے کی صورت میں، پھر ماں کے پیٹ سے تمہیں نکال دیتے ہیں، تم دنیا میں آ جاتے ہو، تمہاری پیدائش ہو جاتی ہے ایک بچے کی صورت میں، ثم لتبلغوا اشدکم پھر تاکہ تم پہنچو اپنی پختگی کو، جب انسان پیدا ہوتا ہے، بچہ ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ بڑا ہوتا رہتا ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ جب وہ پھر اپنی پختگی کو پہنچ جاتا ہے، جب جوانی کو پہنچ جاتا ہے۔ یہیں تک نہیں، ومنکم من یتوفا اور تم میں سے وہ بھی ہیں جو فوت کر دیے جاتے ہیں اس جوانی کی عمر میں یا اس جوانی سے عمر سے پہلے کسی مرحلے میں، وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْضَ الْعُمُرِ اور تم میں سے وہ بھی ہے جسے لٹا دیا جاتا ہے ارض العمر تک، ایک خراب عمر تک، لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا تاکہ نہ وہ جانے، مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ علم کے بعد، شَيْئًا کچھ، تاکہ وہ علم کے بعد کچھ بھی نہ جانے۔ تو کل آپ کو ذکر کیا تھا کہ اس سورت کے شروع میں اللہ رب العالمین نے قیامت اور قیامت کی ہولناکی کا ذکر فرمایا ہے، قیامت کے دن جب قیامت قائم ہوگی اس دن کی ہولناکی یا میدان محشر کی ہولناکیاں اس کا ذکر فرمایا ہے، اور انسان کو اس کی ہولناکی سے ڈرا کر انسان کو توجہ دلائی ہے، انسان خواب غفلت سے جاگے، اور یہ جو شیطان کا ایک بہت بڑا وسوسہ ہے انسان کے لیے کہ اللہ ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ پیدا نہیں کر سکتے، تو اللہ نے اصل میں کافروں کے اس اعتراض کا عقلی جواب دیا ہے اس آیت کریمہ میں، اور اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے بعث بعد الموت کو 2 عقلی دلائل سے ثابت کیا ہے۔ یہاں تک پہلی عقلی دلیل ہے، کل ہم اس کو اختصار کے ساتھ پڑھ چکے ہیں، یہ پہلی عقلی دلیل ہے اس بات کی کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہے۔ وَتَرَى الْأَرْضَ حَامِدَةً یہاں سے اگلی عقلی دلیل شروع ہوتی ہے، وہ پہلے اس پر بات کر لیں پہلی دلیل پر، پھر آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ۔ تو یہ بہت زبردست دلیل ہے اس بات کی کہ مرنے کے بعد زندگی ہے۔ یہ کس اعتبار سے دلیل ہے؟ یہ اس اعتبار سے دلیل ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ انسان ایک دفعہ پیدا ہوتا ہے، پھر مر جاتا ہے، اور اب مر جاتا ہے دوبارہ اب پیدا، اب شیطان وسوسہ ڈالتا ہے کہ جب انسان مٹی میں مل جائے گا اور انسان کی ہڈیاں تک بوسیدہ ہو جائیں گی، انسان دوبارہ کیسے پیدا ہوگا؟ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ انسان ایک دفعہ پیدا نہیں ہوتا، انسان کی ایک تخلیق نہیں ہے، انسان بار بار پیدا ہوتا ہے، انسان کی تخلیق کے مختلف مراحل ہیں۔ انسان مٹی، اصل مٹی ہے انسان کی، موٹے موٹے مراحل اگر ہم دیکھیں تو مٹی کے بعد نطفہ، یہ اگلا مرحلہ ہے، نطفہ سے اگلا مرحلہ جو ہے وہ علاقہ، علاقہ سے اگلا مرحلہ مضغہ، ہر انسان اس مرحلے سے گزرتا ہے۔ کئی لوگ جو ہیں وہ مر جاتے ہیں، اور کئی لوگ جو ہیں وہ آگے بڑھتے رہتے ہیں، اگلے مرحلوں میں جاتے رہتے ہیں، تو اس کے بعد پھر مزید ماں کے پیٹ کے اندر انسان کی نشو نما ہوتی رہتی ہے، اور انسان کی تخلیق جو ہے وہ آگے بڑھتی رہتی ہے، پھر انسان جو ہے وہ دنیا میں آ جاتا ہے۔ یہ دنیا میں آتے وقت انسان پہلی دفعہ پیدا نہیں ہوا، اس سے پہلے انسان کی کتنی تخلیق ہو چکی ہے اور کتنے مرحلوں سے انسان گزر چکے ہیں، ہر مرحلہ ایک نئی تخلیق ہے، ہر مرحلہ ایک نئی تخلیق ہے۔ پھر جب انسان دنیا میں آ جاتا ہے، دنیا میں آنے کے بعد اب پھر جب انسان بڑا ہوتا ہے تو یہ خود بخود بڑا نہیں ہو جاتا، یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک سسٹم ہے اور اس سسٹم کے اندر یہ دن رات ہمیں بڑا کر دیتے ہیں، اللہ رب العالمین ہے، ہمارے خالق ہیں جو ہمیں بڑا کرتے ہیں، ہمیں ایک مرحلے سے دوسرے مرحلے میں لے کے جاتے ہیں۔ انسان بچپن سے، انسان جو ہے وہ لڑکپن کی عمر میں آتا ہے، جوانی کی عمر میں آتا ہے،
اور پھر جوانی پر بھی بس نہیں ہے، پھر اس کے بعد ادھیڑ عمری، ادھیڑ عمری کے بعد پھر بڑھاپا، اور پھر بڑھاپے کے بعد جو ہے وہ رذیل ترین عمر. کئی لوگ پہلے مر جاتے ہیں اور کئی لوگ یہاں تک. ہم سمجھتے ہیں جیسے ہماری زندگی کے یہ مرحلے ہیں اور یہ ایک ہی تخلیق ہے ہماری، حالانکہ یہ ہماری زندگی کے مرحلے ہیں اور یہ ہر مرحلہ ایک نئی تخلیق ہے. اور صرف یہ تو موٹے موٹے مرحلے ہیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو موٹے موٹے مرحلے بیان کیے ہیں ایک انسان کی زندگی کے. آپ سمجھیے ہر دن ایک نئی تخلیق ہے، ہر لمحے ایک نئی تخلیق ہے. ایک چیز جو بے جان ہے، وہ چیز بے جان ہے، وہ جیسی ہے ویسی رہتی، کبھی بڑی نہیں ہوتی. یہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے یا جو دیگر حیوانات ہیں جن میں اللہ نے جان رکھی ہے، روح رکھی ہے، وہ بڑے ہوتے رہتے ہیں. یہ بڑے خود بخود کیسے ہو جاتے ہیں؟ کیا خود بخود بڑے ہو جاتے ہیں؟ کیا دن رات انہیں بڑا کر دیتے ہیں؟ یہ ہم خود اپنے آپ کو بڑا کر دیتے ہیں. ایک ذات ہے جو ہمیں اصل میں نئے سرے سے پیدا کرتی ہے. انسان چھوٹا ہوتا ہے، جب اسے بڑا ہوتا ہے تو ایک انسان کی ایک نئی مرحلے کی تخلیق ہوتی ہے. جس طرح نطفہ سے ہم علقہ میں آئے، یہ ایک نیا مرحلہ تھا، ایک نئی تخلیق تھی. یہ موٹے موٹے مرحلے ہیں، ورنہ میں سمجھتا ہوں ہر لمحہ ایک نیا مرحلہ ہے. انسان چھوٹے سے بڑا ہوتا ہے، یہ بڑا کیسے ہو جاتا ہے؟ پھر جب بڑا ہوتا ہے تو بڑا بڑے متناسب انداز میں ہوتا ہے. انسان کے ہاتھ ہیں، وہ دونوں ہاتھ الگ الگ ہیں، دایاں ہاتھ بایاں ہاتھ ایک جیسے ہوتے اور ایک جیسے بڑے ہوتے. یہ نہیں ہوتا کہ ایک ہاتھ تھوڑا سا زیادہ بڑا ہو جائے، ایک ہاتھ تھوڑا سا کم بڑا ہو جائے. عام طور پر دو کان ہوتے ہیں، بچپن میں چھوٹے ہوتے ہیں، انسان کے اعضاء ہیں، وہ جب بڑے ہوتے ہیں ایک متناسب انداز میں بڑے ہوتے ہیں. کوئی ذات ہے جو کہ الخلاق العلیم ہے، جو اس کو ایک مرحلے سے نئے مرحلے میں گزارتی ہے. تو ہم سمجھتے ہیں جیسے یہ جو ہمارے زندگی کے مرحلے ہیں، چونکہ ہمارے آنکھوں کے سامنے ہوتے ہیں، جو چیز ہماری نظروں کے سامنے ہوتی ہے اور بار بار ہوتی ہے، ہم اس کو بہت ہی کیجول لے لیتے ہیں. ہم اس کو بڑا ایک سادہ سا، ایک آسان انداز میں لے لیتے ہیں، حالانکہ اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے. جتنی بڑی قدرت آسمان زمین کی تخلیق ہے، اتنی بڑی قدرت انسان کی اپنی تخلیق بھی ہے. وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہاری جانوں میں اللہ کی بہت بڑی قدرت ہے، تم غور کیوں نہیں کرتے؟ ہمارے نفس کے اندر اللہ رب العالمین نے بہت بڑی قدرت رکھی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جب ہم مر جاتے ہیں تو بس ہمارا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، حالانکہ جس طرح یہ تمام مراحل ہیں، جو موٹے موٹے مراحل ہیں، اگر ان کو باریک مراحل بیان کیے جائیں، یہ ہزاروں مراحل بیان کیے جا سکتے ہیں ایک انسان کی زندگی کے، تو جس طرح یہ مراحل ہیں، بالکل اس طرح ایک مرحلہ انسان کی موت بھی ہے. اور انسان کی موت جس طرح نطفہ سے علقہ، علقہ سے مضغہ ہے، اسی طرح انسان کی ادھیڑ عمری تک انسان پہنچے، رذیل عمر تک پہنچے یا اس سے پہلے فوت ہو جائے، اس کے بعد کی موت یہ ایک مرحلہ ہے، اور موت کے بعد کی زندگی یہ اس سے اگلا مرحلہ ہے. یہ آپ اس کو اگر ایک سیکوینس میں لائیں تو گویا کہ مرنے کے بعد کی زندگی جو ہے وہ موٹے موٹے مراحل میں آخری مرحلہ مرنے کے بعد کی زندگی ہے. جس طرح نطفہ سے علقہ بننا کوئی ہمیں ایک اچنبے کی بات نہیں لگتی، کیونکہ یہ جو ہے وہ ہر انسان سے اس مرحلے سے گزرتا ہے. جس طرح انسان چھوٹے سے بڑا ہوتا ہے ہمیں عجیب نہیں لگتا، بالکل اسی طرح جو ہے وہ مرنے کے بعد انسان کا دنیا کی زندگی کے بعد مر جانا اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا کوئی عجیب بات نہیں ہے. یہ مرحلے ہیں سارے کے سارے انسان کی تخلیق کے. انسان باقی تمام مراحل کو تو تسلیم کرتا، اس کے نظروں کے سامنے ہوتے ہیں، لیکن انسان جو ہے وہ مرنے اور مرنے کے بعد کی زندگی کو بھول جاتا ہے. حالانکہ جس طرح باقی مراحل ہیں، یہ بھی اس طرح کے مراحل ہیں. اگر ایک انسان جو ہے وہ مرنے کے بعد کی زندگی کا انکار کرتا ہے، وہ دراصل ان مراحل کا انکار کر رہا ہے. اسے مرنے کے بعد کی زندگی باس بعد الموت سے پہلے، پھر اسے نطفہ سے علقہ کے مرحلے کا انکار کرنا چاہیے، علقہ سے مضغہ کے مرحلے کا انکار کرنا چاہیے. مضغہ سے پھر آگے جو بچہ بڑا ہوتا رہتا ہے اور پیدا ہوتا ہے، اور پیدا ہونے کے بعد جو بڑا ہوتا رہتا ہے، اس کو ان سب کا انکار کرنا چاہیے. چونکہ سب چیزیں اس کے نظروں کے سامنے ہوتی ہیں، تو وہ ان کو بڑا کیجول انداز میں لے کر وہ اس کو جو ہے وہ غور ہی نہیں کرتا، اور اس سب کو انسان مانتا ہے، موت کو بھی مانتا ہے، کیونکہ ہمارے سامنے انسان مرتے رہتے ہیں. لیکن پھر انسان مرنے کے بعد کی زندگی، اس کا انکار کر دیتا ہے، حالانکہ وہ بھی ان مراحل میں سے ایک مرحلہ ہے. اسی بات کو اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کے دیگر آیات میں واضح کیا، اور وہاں اس سے زیادہ واضح الفاظ میں، جو ساری میں نے آپ کو بات بتائی ہے، اس سے زیادہ واضح الفاظ میں یہ بات موجود ہے. سورۃ المؤمنون کے شروع میں ہم دیکھتے ہیں، وہاں صراحت ہے ان الفاظ کی جو میں نے آپ کو الفاظ بیان فرمائے، کہ یہ ہر مرحلہ ایک نئی تخلیق ہے. ہر مرحلہ ایک نئی تخلیق ہے. جب ہم ہر مرحلے کو ہم مانتے ہیں، جو ہمارے سامنے مرحلہ ہوتا ہے، تو وہ جو مرنے کے بعد کی زندگی ہے، وہ بھی ایک مرحلہ ہے، وہ بھی ایک نئی تخلیق ہے. جب ہم تمام نئی تخلیقات کو مانتے ہیں، تو مرنے کے بعد کی زندگی کو کیوں نہیں مانتے؟ تو یہ ذرا سورہ مؤمنون کی آیت کریمہ میں اس کو دیکھیے، یہاں یہ بات بڑی واضح ہوتی ہے. سورہ مؤمنون آیت نمبر 12-13،
یہاں اللہ رب العالمین اسے بات کو واضح فرمایا. اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ, ہم نے انسان کو مٹی کے جوہر سے پیدا کیا, گیلی مٹی سے پیدا کیا. تو انسان کی بنیاد مٹی ہے, وہاں ہم نے تراب پڑا ہے یا تین پڑا ہے, پھر ہم نے اس کو نطفہ بنا دیا. ٹھیک ہے جی, یہ اگلا مرحلہ ہے, یہ نئی تخلیق ہے. پھر نطفہ سے علقہ. اب دیکھیے یہاں اللہ رب العالمین نے ہر مرحلہ کی تخلیق کا لفظ استعمال کیا ہے, جس پہ میں توجہ دلا رہا ہوں آپ. یہ ایک نئی تخلیق ہے, اس کو صرف نیا مرحلہ نہ کہیں, یہ ایک نئی تخلیق ہے. ثم خلقنا النطفه علقه, ہم گویا کہ مٹی کے بعد اللہ نے ایک نئی تخلیق کی ہمیں نطفہ کی صورت میں. پھر نطفہ سے اللہ نے ایک نئی تخلیق کی علقہ کی, ہر انسان کی زندگی کے ہر مرحلے کی نئی تخلیق ہے. فخلقنا العلقۃ مضغۃ, پھر علقہ کو ہم نے مضغہ تخلیق کر دی, علقہ سے مضغہ تخلیق کر دیا, اللہ نے نئی پیدائش کی. وہ ایک نئی پیدائش ہوئی ہے, خود بخود ایک علقہ مضغہ کیسے بن جائے گا؟ یہ گلاس ہے ہمارے سامنے, یہ خود بخود پلیٹ تو نہیں بن جائے گا. اگر یہ پلیٹ بنے گا تو کوئی اس کو بنائے گا تو بنے گا نا. تو ایک جب مرحلہ تبدیل ہوتا ہے وہ بھی ایک نئی تخلیق ہوتی ہے. یہ تو ہمیں عجیب نہیں لگتی, تو مرنے کے بعد کی زندگی کو ہم نئی تخلیق سمجھ کے انکار کر دیتے ہیں شیطان کے بہکاوے میں آ کر, حالانکہ وہ بالکل اسی طرح کی ایک نئی تخلیق ہے. تو یہاں اللہ نے نفس تخلیق استعمال کی ہے, پھر ہم نے علقہ کو مضغہ کی صورت میں تخلیق کر دیا, پھر مضغہ سے ہم نے ہڈیاں تخلیق کر دی. وہاں تو مضغہ تک ذکر تھا اور اس کے بعد پھر پیدائش کا ذکر تھا, یہاں سے مضغہ کے بعد پھر ہڈیوں کا ذکر ہے. ہڈیاں بھی ایک نئی تخلیق ہے, وہ جو ہڈیاں بڑی ہوتی رہتی ہیں ماں کے پیٹ میں. فَقَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا, پھر ان ہڈیوں میں ہم نے گوشت چڑھا دیا, گوشت ہڈیوں کو ہم نے گوشت کا لباس پہنا دیا, یہ بھی ایک نئی تخلیق ہے. ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ, پھر ہم نے انسان کو ایک نئی ہی تخلیق کی, ایک نئی تخلیق کر دی انسان کی. یہ کون سی تخلیق ہے جو دنیا میں انسان آتا ہے؟ ایک ہے ماں کے پیٹ کے مرحلے, موٹے موٹے مرحلے, وہ دو تین چار پانچ جتنے مرحلے, ورنہ ہر روز آپ سمجھے ایک نیا مرحلہ ہے, ہر لمحہ ایک نیا مرحلہ ہے اور ایک نئی تخلیق ہے. پھر ہم نے انسان کو ایک نئی ہی صورت میں پیدا کر دیا, یعنی جب انسان دنیا میں آیا, وہ ایک نئی تخلیق ہے. فتبارک اللہ احسن الخالقین, کتنا بابرکت ہے اللہ جو کتنا بہترین خالق ہے. ذرا آگے دیکھیے, بات بہت واضح انداز میں یہاں ذکر ہے. ثم انکم بعد ذلک لمیتون, مرحلہ یہاں مکمل نہیں ہوتے, پھر تم اس کے بعد مر جاتے ہو. ثم انکم یوم القیامۃ تبعثون, پھر تم قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے. تو جس طرح یہ پچھلے مرحلے بیان ہوئے, بالکل اسی طرح موت ایک مرحلہ ہے, اور موت کے بعد کا مرحلہ بانس بعد الموت ایک مرحلہ ہے. جب ہم باقی مراحل کا انکار نہیں کر سکتے تو آخری مرحلے کا انکار ہم کیوں کر دیتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم نے دیکھا نہیں ہے. تو گویا کہ ہم نے اپنے لا علمی کو ہم نے اللہ رب العالمین کے لیے گالی بنا دی ہے, نعوذ باللہ. ہمیں اپنے لا علمی کا اعتراف کرنا چاہیے تھا, ہم نے اللہ رب العالمین کی قدرت پہ بحث شروع کر دی. تو اللہ رب العالمین نے کتنا بہتر فرمایا ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, لوگوں میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں لا علمی میں. بھائی علم تو آپ کو نہیں ہے, اپنے علم کا علاج کروائیں. انسان غور کرے, علم ہمیں نہیں ہے اور ہم کم علمی کی بنا پر انکار کر دیتے ہیں اللہ کی قدرت کا. اگر کسی انسان نے کسی انسان کو ان مرحلوں کا نہ پتا ہو, وہ ان تمام مرحلوں کا انکار کر دے کہ نطفہ سے علقہ, علقہ سے مضغہ اور بچہ بڑا ہوتا ہے, وہ ان کا کسی نے نہ دیکھا ہو اس چیز کو, اس کا انکار کر دے, اس کو بندہ جاہل ہی کہے گا, بے وقوف ہی کہے گا. تو چونکہ ہم نے دیکھا نہیں ہے مرنے کے بعد کی زندگی کو, ہم اس کا انکار کر دیتے ہیں. ویسے اگر آپ غور کریں تو اللہ رب العالمین نے ہمیں مرنے کے بعد کی زندگی بھی دکھائی ہے, ہماری دنیا کی زندگی میں ہمیں جو ہر روز سوتے ہیں یہ موت ہے ہماری, اور جو ہم ہر روز زندہ ہوتے ہیں یہ ایک نئی تخلیق ہے, یہ بھی مرحلے ہیں. میں جس طرح کہا نا, انسان روز انسان کی نئی تخلیق ہوتی ہے, اس کو نئی تخلیق کے انداز میں لیں تو اس انداز سے باس بادل موت کوئی نئی چیز ہے ہی نہیں, کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں اس کا انکار کیا جائے. یہ تو صرف اور صرف جو ہے وہ بحث برائے بحث ہے, اور جس کو ہٹ دھرمی کہتے ہیں نا, کہ میں نہ مانوں والی رٹ ہے, شیطان نے وسوسہ ڈالا ہوا ہے, اور آگے سے لوگ شیطان کے بہکاوے میں آ کر انکار کیے جا رہے ہیں. ورنہ جو اللہ کی اتنی قدرتوں کو مانتا ہے کہ وہ مانتا ہے کہ ایک خالق ہے ہمیں پیدا کرنے والا, جو یہ مانتا ہے کہ پہلی دفعہ اللہ نے پیدا کیا ہے, اس کو دوبارہ پیدا کرنے کو بھی مان لینا چاہیے, باقی تمام چیزیں نہ ہوں. اور کتنے سارے دلائل ہیں, وہ دلائل نہ بھی ہوں, اللہ نے پہلی دفعہ پیدا کر دیا یہ مانتا ہے کہ اللہ نے پہلی دفعہ پیدا کیا ہے, میں خود بخود پیدا نہیں ہوا, پہلی دفعہ پیدا کیا, جب پہلی دفعہ پیدا کیا تو دوبارہ پیدا وہ کیوں نہیں کر سکتا؟ ہم تو بہت ادنا مخلوق ہیں, جس اللہ رب العالمین نے اتنی بڑی بڑی مخلوقات پیدا کی, وہ اللہ دوبارہ انسان کو پیدا دوبارہ کیوں نہیں کر سکتا؟ اللہ نے قرآن پاک میں اس موضوع کو
بہت سارے طریقوں سے ثابت کیے. ان میں سے ایک طریقہ کار یہ بھی ہے کہ یہ سارے زندگی کے مراحل ہیں, تو جب باقی تمام مراحل کو تم تسلیم کرتے ہو کیونکہ تمہیں ان سے واسطہ پڑتا ہے, تمہاری نظروں کے سامنے ہوتے ہیں, تو تم آخری مرحلے کو بھی تسلیم کر لو. اور اللہ نے اور بھی بہت سارے دلائل بیان کیے ہیں کہ جو اللہ پہلی دفعہ پیدا کر سکتا ہے دوبارہ پیدا کر سکتا ہے, جو اللہ آسمان زمین جیسی مخلوقات پیدا کر سکتا ہے وہ اللہ دوبارہ انسان کو پیدا کیوں نہیں کر سکتا. خلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس, زمین و آسمان کی تخلیق تو لوگوں کی تخلیق سے بہت بڑی بات ہے. انسان کہتا ہے کہ اللہ میں اتنی قدرت نہیں ہے کہ اللہ انسان کو دوبارہ پیدا کر سکے, جب انسان جو ہے وہ مٹی میں مل جائے, جب انسان کی ہڈیاں وہ سیدھا ہو جائیں, تو اللہ فرماتے ہیں جو اللہ آسمان و زمین جیسی مخلوق پیدا کر سکتا ہے وہ انسان کو دوبارہ کیوں نہیں پیدا کر سکتا. تو اس آیت کریمہ میں یہ ہمیں عقلی دلیل اللہ نے بتائی کہ جس طرح باقی تمام ہماری زندگی میں تخلیق کے مراحل ہیں, وہ ساری تخلیق کے مراحل ہیں, اور ہم اس میں ہر مرحلے میں نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں. اور یہ تو موٹے موٹے مرحلے ہیں, اگر آپ ان کو باریک جائیں تو یہ ہر دن گویا کہ ایک نئی تخلیق ہے, ہر لمحے گویا کہ نئی تخلیق ہے. تخلیق میں ضروری نہیں کہ انسان ترقی کرتا رہے, انسان تخلیق کے اندر قوت بھی حاصل کر سکتا ہے, اور قوت حاصل کرنے کے بعد کمزور بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک وقت تو انسان کمزور سے طاقتور ہوتا رہے, خود بخود تو نہیں ہوتا, وہ اللہ رب العالمین مختلف مراحل میں انسان کو کمزوری سے طاقت کی طرف لا رہے ہیں, اور پھر وہی جو طاقت کے مرحلے ہیں دوبارہ کمزوری کی طرف لوٹاتے ہیں. یہ سارے مراحل ہیں, تو اس میں سے ایک مرحلہ موت کا ہے, اور موت کے بعد اگلا مرحلہ باس بعد الموت کا ہے. اس بات کو بھی اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں بیان کیا. سورہ روم آیت نمبر 54 اللہ فرماتے ہیں, اللہ وہ ذات ہے جنہوں نے تمہیں پیدا کیا کمزوری سے, ثم جعل من بعد ضعف قوتا, پھر اللہ نے کمزوری سے قوت دی, یعنی انسان بچپن سے جوان ہوتا ہے, ثم جعل من بعد قوت ضعفا وشیبا, پھر اللہ نے قوت کے بعد دوبارہ کمزور کر دیا, بوڑا کر دیا انسان کو. تو یہ جب تو ضروری نہیں ہے کہ انسان کے جو اب مراحل ہیں زندگی کے انسان طاقتور ہوتا رہے, عروج بھی ہے اور زوال بھی ہے, زوال کے بعد موت بھی ہے اور موت کے بعد نئی زندگی بھی ہے. یہ تمام مراحل ہیں, یخلق ما یشاء, اللہ جو چاہتے ہیں پیدا کرتے ہیں. تو یہ عقلی دلیل ہے باس بعد الموت کی, واضح ہیں آپ کے سامنے یہ سارے مراحل ہماری زندگی کے. تو یہ جس طرح یہ مراحل ہیں, اس طرح ایک مرحلہ موت ہے, اور موت کے بعد اگلا مرحلہ وہ باس بعد الموت ہے. یہ تو ہے پہلی دلیل جو اللہ رب العالمین نے عقلی دلیل دی ہے, جس کا رد کوئی کافر بھی نہیں کر سکتا, کوئی دہریہ بھی نہیں کر سکتا. دوسری دلیل اللہ فرماتے ہیں, وَتَرَ الْأَرْضَ حَامِدَةً, اور تو دیکھتا ہے زمین کو, اے دیکھنے والے, کوئی بھی انسان جو قرآن پڑھ رہا ہو اس کا مخاطب ہو سکتا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہو سکتے ہیں, اور تو دیکھتا ہے زمین کو, حَامِدَةً, خشک بنجر, فَإِذَا أَنزَلْنَا, پس اچانک, انزلنا, ہم نازل کرتے ہیں, علیہا, اس زمین پر, الماء, پانی, اہتزت, یہ ہل پڑتی ہے. اہتزت کا مطلب ہوتا ہے حرکت کا پیدا ہو جانا, ہلنا. جس مبارکہ میں آتا ہے کہ جب حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں, جب وہ فوت ہوئے تو اہتز عرش الرحمن, تو وہ اللہ کے اتنے جلیل القدر وہ بندے تھے اور اتنے جلیل القدر صحابی تھے کہ ان کی موت سے رحمان کا عرش ہل گیا. حدیث کے الفاظ ہیں, اہتز عرش الرحمن, تو اہتز ہل جانا, حرکت ہو جانا. حضرت سعد بن معاذ بہت جلیل القدر صحابی ہیں, اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جو انسان فوت ہوتا ہے تو قبر اس کو بھیجتی ہے ایک دفعہ. حدیث مبارکہ میں ہے, جب حضرت سعد بن معاذ فوت ہوئے تو قبر نے ان کو بھی بھیجا. اگر قبر نے کسی کو نہ بھیجنا ہوتا تو حضرت سعد بن معاذ کو نہ بھیجتی. اگر سعد بن معاذ کو بھی بھیجا ہے قبر میں, تو پھر کوئی انسان بھی اس سے نہیں بچ سکتا, ولیعاذ باللہ, اللہ معاف کرے. وہ سعد بن معاذ جن کے فوت ہونے پر اللہ کا عرش ہل گیا, وہ بھی قبر کے بھیجے جانے سے, قبر میں بھیجے جانے سے بچ نہیں سکے. ایک دفعہ قبر جو ہے وہ انسان کو جو ہے وہ بھیجتی ہے اور بتاتی ہے کہ انسان کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے, اور انسان جو ہے وہ اللہ کے سامنے انسان بالکل لاچار ہے, اور انسان کو اللہ پر ہی توکل کرنا چاہیے, اور انسان کو ایسے اعمال کرنے چاہیے جن اعمال کی بنا پر اللہ کی رحمت جو ہے وہ انسان کو اپنی وسعت میں لے لے. بہرحال, تو اہتزت کی بات ہو رہی تھی, اہتزت مطلب حرکت کرنا, ہلنا.
اور تو دیکھتا ہے زمین کو خشک بنجر پس اچانک ہم نازل کرتے ہیں اس کے اوپر پانی اہتزت زمین ہل پڑتی ہے زمین میں حرکت پیدا ہو جاتی ہے وہ خشک اور بنجر زمین اس کے اندر زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے وربت اور وہ پھول جاتی ہے ربا کا مطلب موٹا ہو جانا پھول جانا یہ جو ہم لفظ ربا پڑھتے ہیں ربا سود کے معنی میں وہ اسی سے ہوتا ہے ربا بڑھ جانا پھول جانا ربا کہتے ہیں بڑھوتری کو زیادتی کو کل قرض جرا نفعا بغیر عوض فہو ربا کہتے ہیں ہر وہ قرض جو کوئی منافع لے کر آئے بغیر کسی عوض کے اسے ربا کہتے ہیں ربا میں بھی بڑھوتی ہوتی ہے اسی سے وربت جب زمین بنجر ہوتی ہے زمین میں اللہ پانی اتارتے ہیں تو وہ زمین میں زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے زمین حرکت کرتی ہے اور پھر حرکت نہیں کرتی پھر زمین پھول جاتی ہے پھولنے سے مراد زمین کے اندر فصل لگنا اور پھل لگنا وربت اور وہ پھول جاتی ہے وانبتت اور وہ اگاتی ہے من کل زوج بہیج ہر قسم کا خوش نما ہر قسم کے خوش نما پودا اصل میں زوج سے مراد یہاں جوڑا نہیں ہے یہاں زوج سے مراد قسم ہے اور بہیج سے مراد بہت خوبصورت بہت خوش نما تو زمین بنجر ہوتی ہے تو زمین کو بنجر دیکھتا ہے پھر اللہ زمین پر پانی اتارتے ہیں اس پانی سے زمین کے اندر زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے صرف ہلکی سی حرکت نہیں ہوتی زمین باقاعدہ پھلتی پھولتی ہے وربت زمین پھلتی پھولتی ہے فصل لہلہاتی ہے اس کے اندر اور پھر زمین کے اندر ہر قسم کا خوش نما پھل ہر قسم کا خوش نما سبزی پودا جو ہے وہ زمین کے اندر اگتا ہے سبزیاں بھی ہوتی ہیں پھل بھی ہوتے ہیں پھول بھی ہوتے ہیں تو زوج سے مراد قسم اور بہیج بہت خوبصورت خوش نما یہ دوسری دلیل ہے عقلی بانس بادل موت کی یہ کیسے دلیل ہے کہ جس طرح اللہ مردہ زمین کو زندہ کر دیتے ہیں تو وہ اللہ ایک انسان کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیوں نہیں کر سکتے جو اللہ مردہ زمین کو زندہ کر دیتے ہیں وہ مردہ انسان کو بھی زندہ کر سکتے ہیں اور کریں گے ہمارا اس پر ایمان ہے اور یہ عقلی دلیل ہے دوسری دلیل اللہ تعالی ہمیں قیامت کے دن کیسے زندہ کریں گے ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ جی دوسرا سور پھونکا جائے گا اور تمام انسان جو ہے وہ قبروں سے زندہ ہو کر نکل پڑیں گے کس طرح انسان زندہ ہوں گے بہت حد تک ہماری دوسری زندگی اس سے مشابہ ہے جس کا یہاں دوسری دلیل میں ذکر ہوا جس طرح بارش ہوتی ہے اور پانی زمین کے اندر جاتا ہے زمین کے اندر بیج بویا جاتا ہے اور وہ پھر بارش جو آسمان سے پڑتی ہے اس بارش کی وجہ سے زمین میں زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے اور پھر فصل لہلہاتی ہے آج سمجھیے ہماری دوسری زندگی اس کے قریب قریب ہے اگر قرآن پاک کا مطالعہ کریں تو قرآن پاک کے مطالعہ کرنے سے پتہ لگتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے بانس بادل موت کو اکثر بنجر زمین کو زندہ کرنا اس کے ذکر کرنے کے بعد دوبارہ نئی زندگی کو ذکر کیا اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں کئی جگہ پر ان کو آپس میں مشابہ بیان کیا فرمایا جس طرح ہم مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں اسی طرح ہم تمہیں بھی زندہ کریں گے قرآن پاک ہم مطالعہ کریں مثال کے طور پر یہ آیت کریمہ یہ بھی اسی بارے میں ہے یہ بات بادل موت کے بارے میں دیگر آیات کریمہ مثلاً ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں سورہ اعراف کی آیت کریمہ ہے چلیں پہلے یہ آیت کریمہ دیکھ لیں سورہ فاطر کی پھر سورہ اعراف کی آیت دیکھ لیتے ہیں واللہ الذی ارسل الریاح فتثیر سحابا فسقناه الى بلد میت فاحیینا به الارض بعد موتها كذلك النشور اللہ وہ ذات ہیں جو ہوائیں بھیجتے ہیں بارش سے پہلے ہوائیں فرد بخش ہوائیں چلتی ٹھنڈی ہوائیں فتثیر سحابا وہ ہوائیں جو ہیں وہ بادلوں کو بکھیرتی ہیں فسقناه الى بلد میت اللہ ان بادلوں کو جو ہے وہ پھر وہ جو بادل پانی سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں بھاری بادل اللہ ان بادلوں کو مردہ شہر کی طرف لے جاتے ہیں وہ ہوائیں ان بادلوں کو مردہ شہر کی طرف لے جاتی ہیں فاحیینا بہ الارض بعد موتھا پھر بارش برستی ہے ان بادلوں سے پھر اللہ زمین کو اس کی موت کے بعد اس پانی کے ذریعے زندہ کر دیتے ہیں یہاں بارش کا ذکر ہوا فرمایا کہ ذالک النشور اسی طرح دوبارہ اٹھنا ہوگا اسی طرح اللہ نے اس کو تشبیہ بیان کی ہے دوبارہ اٹھنے کو تشبیہ دی ہے جس طرح مردہ زمین زندہ ہوتی ہے پانی سے گویا کہ اسی طرح جو ہماری بعث بادل موت ہے وہ اسے قریب قریب ہوگی
كذلك النشور تشبیہ دی ہے اس کو بارش سے جس میں بارش سے مردہ زمین زندہ ہوتی ہے گویا کہ اسی طرح ہماری دوبارہ تخلیق ہوگی. سورہ اعراف میں فرمایا سورہ اعراف آیت نمبر 57 وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ اللہ اپنی رحمت سے پہلے یعنی بارش سے پہلے ہوائیں بھیجتے ہیں بشارت دینے کے لیے. حتی اذا قلت سحابا ثقالا وہ ہوائیں جو ہیں بھاری بھاری بادلوں کو اٹھاتی ہیں. بھاری بادل وہ بادل جو ہے پانی سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں وہ ہوائیں ان بادلوں کو جہاں اللہ کا حکم ہوتا وہاں لے جاتی ہیں. سقناہ لبلد میت ہم ان بادلوں کو ہواؤں کے ذریعے لے جاتے ہیں مردہ شہر کی طرف. فانزلنا به الماء ہم پھر بارش برساتے ہیں. فاخرجنا به من کل الثمرات وہ جو مردہ زمین ہے پھر اس سے ہر قسم کا پھل نکلتا ہے زمین زندہ ہو جاتی ہے. کذلک نخرج الموتى اسی طرح ہم مردوں کو زندہ کریں گے. لعلکم تذکرون تاکہ تم نصیحت پکڑو. ایک حدیث مبارکہ میں ہے صحابہ کرام نے پوچھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بعث بعد الموت کس طرح ہوگی؟ آپ نے بارش کی مثال فرمائی. صحابہ کرام نے سوال کیا کس طرح ہوگی؟ آپ نے فرمایا جس طرح بارش بنجر زمین میں مردہ زمین میں بارش ہوتی ہے اور بارش کے بعد وہ زمین زندہ ہو جاتی ہے اسی طرح انسان زندہ ہوگی. اور ایک حدیث مبارکہ میں تو اس کی صراحت ہے. میں چاہتا ہوں حدیث مبارکہ ہم باقاعدہ پڑھیں اس وقت وہ اس موضوع کے لیے بہت واضح ہے وہ حدیث مبارکہ. چلیں یہ حدیث ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بین النفختین 40 دونوں نفخوں کے درمیان 40 کا وقفہ ہوگا. دو نفخے ہیں پہلا نفخہ ہوگا نفخہ سے مراد مجھے سور پھونکا جائے گا تو اسے قیامت قائم ہو جائے گی. پھر دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو تمام جو لوگ فوت ہو چکے ہیں وہ زندہ ہو جائیں گے. تو یہ جو دونوں نفخے ہیں ان کے درمیان کتنا عرصہ ہے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں آپ نے فرمایا ان کے درمیان 40 کا وقفہ ہے. راوی نے پوچھا چالیس دن. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں نہیں مجھے نہیں معلوم. راوی نے کہا 40 مہینے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم. حضرت ابو ہریرہ نے انکار کیا کہنے لگے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. راوی نے پوچھا 40 سال. حضرت ابو ہریرہ کہنے لگے ابھی تو میں انکار کرتا ہوں مجھے اس کا بھی نہیں پتا. دیکھیے صحابہ کرام کتنے محتاط تھے حدیث بیان کرنے میں کیونکہ اب یہ اللہ کی طرف سے وحی ہے. جو حدیث تھی اللہ کی طرف سے وحی تھی. اب جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی جتنا بیان کیا اتنا حضرت ابو ہریرہ نے بیان کیا. دونوں کے درمیان 40 کا فاصلہ ہے. اب 40 دن ہے کہ مہینے ہے کہ سال ہے حضرت ابو ہریرہ کو یقین نہیں تھا. انہوں نے کہا میں کچھ نہیں کہہ سکتا یہ 40 دن ہے کہ مہینے ہے کہ سال ہے. 40 کا وقفہ ہے اللہ کو پتہ ہے کہ وہ کتنا وقفہ ہے. قال حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم ينزل الله من السماء ماء پھر اللہ آسمان سے پانی برسائیں گے. یہ پہلا نفخہ ہو چکا ہوگا قیامت قائم ہو چکی ہوگی. اب دوسرا نفخے سے پہلے اللہ آسمان سے پانی برسائیں گے. فینبتون کما ینبت البقل لوگ اس طرح اگیں گے جس طرح ترکاری اگتی ہے. دیکھیے یہاں صراحت حدیث میں باقاعدہ لوگ اگیں گے اس طرح جس طرح ترکاری اگتی ہے. لیس من اچھا کس طرح اگیں گے؟ زمین کے اندر تو بیج ہوتا ہے اوپر سے پانی برستا ہے. پانی برستا ہے تو زمین کے اندر وہ زندگی پیدا ہو جاتی ہے اور بیج جو ہے وہ بڑھتا ہے اور وہ آہستہ آہستہ باہر نکلتا ہے. تو آسمان سے پانی تو برسے گا قیامت کے دن تو وہ اندر بیج کیا ہوگا؟ وہ بیج عجب الزنب ہوگا. عجب الزنب کیا ہے؟ یہی اس کا ذکر ہو رہا ہے. لیس من الانسان شیء الا یبلى انسان کی ہر چیز وہ سیدھا ہو جاتی ہے. جب انسان مٹی میں مل جاتا ہے مر جاتا ہے تو انسان کی ہر چیز وہ سیدھا ہو جاتی ہے. انسان کے جسم مٹی میں مل جاتا ہے ہڈیاں وہ سیدھا ہو جاتی ہیں ہر چیز مٹی میں مل جاتی ہے ختم ہو جاتی ہے وہ سیدھا ہو جاتی ہے. الا عظما واحدا سوائے ایک ہڈی کے وہ عجب الزنب اور وہ دم والی ہڈی ہے. انسان کی ریڑھ کی ہڈی کا جو آخری حصہ ہے یہ حصہ کبھی مٹی میں ملتا نہیں یہ ہمیشہ باقی رہتا ہے. اور آپ سمجھیے واللہ عالم کہ یہ بیج کے قائم مقام ہے قیامت کے دن. بیج پڑا رہے زمین کے اندر جب تک بارش نہیں ہوگی تو زمین کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر حرکت نہیں ہوگی. تو فرمایا وَمِنْهُ يُرَكَّبُ الْخَلْقُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اسی سے قیامت کے دن تمام لوگ پیدا ہوں گے. اسی عجب الزنب سے ہر انسان کا جو حصہ ہے یہ حصہ کبھی مٹی میں نہیں ملتا. تو قرآن پاک میں جو قرآن پاک میں جگہ جگہ اللہ نے مردہ شہر کو پانی کے ذریعے زندہ کرنے کے ساتھ بعث بعد الموت کا ذکر کیا ان دونوں میں بڑی ایک مشابہت ہے. یہ حدیث مبارکہ میں یہی بات موجود ہے کہ وہ بارش ہوگی اور پھر اس سے تمام انسان جو ہیں وہ آپ سمجھیے کہ وہ دوبارہ پیدا ہوں گے جیسے اللہ کو معلوم ہے
جتنا یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا وہ اتنا ہی ہے. تو یہ ملتی جلتی چیز ہے, اللہ کو پتہ ہے کہ اس کی اصل تفصیل اصل وضاحت کیا ہے. تو یہ ہے دوسری عقلی دلیل انسان کے مرنے کے بعد زندہ ہونے کی. جس طرح ایک مردہ شہر زندہ ہوتا ہے, اس طرح ایک انسان مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ جب اللہ مردہ شہر کو زندہ کر دیتے ہیں اور ایک خوش نما باغ اور ایک وہ لہلہاتی فصل مردہ شہر سے مردہ زمین سے پیدا ہو جاتی ہے, تو ایک انسان مرنے کے بعد دوبارہ کیوں پیدا نہیں ہو سکتا؟ تو دو اللہ نے عقلی دلائل پیش کیا اس آیت کریمہ میں. بہت عظیم آیت ہے, بہت بڑا رد ہے شیطان کے وسوسے کا. اب اس آیت سے ثابت کیا ہوتا ہے؟ اللہ رب العالمین کے الفاظ میں اللہ فرماتے ہیں ذالک بان اللہ, یہ اس لیے ہے. یہ جو پیچھے ہم نے پڑھا پچھلی آیت کریمہ, اس سے کیا ثابت ہوا؟ بان اللہ هو الحق, کہ اللہ ہی حق ہے. اللہ حق ہے, اللہ کا معبود ہونا برحق ہے, اللہ کی قدرت برحق ہے, اللہ کا خالق, اللہ کا الخلاق العلیم ہونا برحق ہے. جو باتیں اللہ نے قرآن میں فرمائی, جو باتیں ہمیں اللہ کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, سارے کے سارے حق ہیں. اس آیت کریمہ سے ثابت ہوا جو پیچھے ہم نے پڑھی, وَأَنَّهُ يُحْيِي الْمَوْتَى, اور پچھلی آیت کریمہ سے کیا ثابت ہوا؟ یہ ساری پچھلی آیت کریمہ سے نتائج اللہ نکال رہے ہیں جو پچھلی آیت کریمہ سے ثابت ہوتے ہیں. وَأَنَّهُ يُحْيِي الْمَوْتَى, اور اللہ مردوں کو زندہ کرتے ہیں. پچھلی آیت کریمہ میں دو دلائل ہیں اس کے. وَأَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اس سے کیا ثابت ہوا؟ اللہ ہر شے پہ قادر ہے. کافر اسی پہ اعتراض کرتے ہیں, کافر مانتے ہیں اللہ کو ہر شے پہ قادر. کافر کہتے ہیں اللہ ہر شے پہ قادر ہے, لیکن ساتھ ہی کہتے ہیں, دوسرے ہی لمحے میں کہتے ہیں, نہیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کر سکتے. والعیاذ باللہ. تو اللہ فرماتے ہیں اس آیت کریمہ سے, پچھلی آیت کریمہ جس سے بعث بعد الموت ثابت ہوئی, اس سے ثابت ہوا کہ اللہ برحق ہے. یہ ثابت ہوا اللہ مردوں کو زندہ کریں گے, اور یہ ثابت ہوا اللہ ہر شے پہ قادر ہے, اللہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے. اور کیا ثابت ہوا؟ وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ, اور یہ بھی ثابت ہوا کہ بے شک قیامت آنے والی ہے. قیامت کا انکار کیوں ہے؟ قیامت کا انکار اس لیے ہے کہ مرنے کے بعد زندہ نہیں ہو سکیں گے. جب مرنے کے بعد زندگی ثابت ہو گئی تو قیامت آٹومیٹک ثابت ہو گئی. قیامت کا انکار تو صرف اس لیے ہے کہ ہم جب مٹی میں مل جائیں گے تو کیسے زندہ ہوں گے. جب مردوں کو زندہ کرنا ثابت ہو گیا تو یہ بھی ثابت ہو گیا قیامت آنے والی ہے. یہ بھی اسی آیت کریمہ سے ثابت ہوا. لا ریب فیہا, اس میں کوئی شک نہیں. وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ, یہ ہے اصل چیز کہ اللہ اٹھا زندہ کریں گے جو بھی قبروں میں ہیں. یہ ہے اس آیت کریمہ سے جو چیزیں ثابت ہوتی, قبر والوں کو اللہ زندہ کریں گے. پچھلی آیت کریمہ سے یہ سب باتیں ثابت ہوئیں. واضح ہے جی. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, وہی بات جو پیچھے فرمائی سے دوبارہ دہرا دی. اس سورت کے شروع میں بھی ہم نے پڑھا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں بغیر علم کے جھگڑا کرتے ہیں. اور کل میں نے آپ کو بتایا تھا اس سے مراد کیا ہے, اس سے مراد اللہ رب العالمین کی قدرتوں کا انکار کرنا اور اللہ رب العالمین کی اولاد مقرر کرنا بغیر دلیل کے, اور یہ کہنا کہ اللہ رب العالمین مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ نہیں کر سکتے. لوگ اللہ کے بارے میں بغیر علم کے جھگڑا کرتے ہیں اور شیطان سرکش کی پیروی کرتے ہیں. جب اللہ رب العالمین نے کافروں کا یہ اعتراض ختم کر دیا, دو ٹوک دلائل دیے, بہترین دلائل دیے عقلی, کافر کے ہم قرآن کو نہیں مانتے, نہ مانے اس عقلی دلیل کا انکار کون کرے, دو دلائل ہیں. جب یہ ثابت ہو گیا کہ کافروں کی بات غلط ہے, تو دوبارہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان دلائل کے باوجود, قرآن پاک میں قرآن پاک ان دلائل سے بھرا پڑا, اس کے باوجود ومن الناس من یجادل فی اللہ بغیر علم, لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کے بارے میں بغیر علم کے. ان آیات کو پڑھنے کے باوجود, ان باتوں کو سننے کے باوجود بھی کچھ لوگ ہیں جو لا علمی میں اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں, نہیں نہیں اللہ نہیں پیدا کر سکتے, ولیعاذ باللہ. اور لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کے بارے میں بغیر علم کے, بغیر ہدایت کے اور بغیر کتاب منیر کے. لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کے بارے میں بغیر علم کے, ولا ہدن, بغیر ہدایت کے, نہ علم ہے ان کے پاس نہ ہدایت ہے ان کے پاس, ولا کتاب منیر, نہ ہی ان کے پاس کتاب منیر ہے. منیر سے مراد روشن کرنے والی کتاب. کیا مطلب؟ یعنی جو لوگ اعتراض کرتے ہیں بعث بعد الموت پہ, اللہ پوچھتے ہیں کہ تم کس بنا پر اعتراض کرتے ہو؟ تم مانتے ہو اللہ نے پہلی دفعہ پیدا کیا؟ جب اللہ پہلی دفعہ پیدا کر سکتا ہے دوبارہ پیدا کر سکتا ہے. تم مانتے ہو اللہ ہر شے پہ قادر ہے, اللہ ہی ہے زمین و آسمان کے خالق, اللہ ہی ہے دنیا جہاں کی ہر چیز سے خالق, جب تم مانتے ہو اس کا پھر کیوں انکار کرتے ہو؟ تم اللہ کی تمام دیگر قدرتیں مانتے ہو, اس کا کیوں انکار کرتے ہو؟
تو فرمایا کہ جو اللہ کے جو بعد الموت کا انکار کرنے والے ہیں وہ بغیر علم کے انکار کرتے ہیں، کوئی ان کے پاس ہدایت نہیں ہے، کوئی ان کے پاس دلیل نہیں ہے کسی کتاب کی، کسی کتاب منیر کی، کسی روشن کتاب کی دلیل بھی نہیں ہے ان کے پاس، کسی پرانی کتاب کی دلیل بھی نہیں ہے، تورات سے، زبور سے، انجیل سے، صحف ابراہیم سے، صحف موسیٰ سے، کسی کتاب منیر سے دلیل نہیں ہے کہ اللہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کریں گے، نہ کوئی کتاب ہے، نہ کوئی دلیل ہے، نہ کوئی ہدایت ہے، نہ کوئی علم ہے، نہ کوئی لوجک ہے، یہ تو صرف بغیم بینہم، یہ تو ہٹ دھرمی ہے، میں نہ مانوں والی بات. جب کوئی دلیل نہ ہو تب پھر کیا ہوتا ہے؟ تب پیچھے تکبر ہوتا ہے، تب پھر اکڑ ہوتی ہے. فرمایا ثانی عطفہ، ثانی عربی زبان میں ثانی کسے کہتے ہیں؟ دوسرے کو. یہاں ثانیہ سے مراد دوسرا نہیں ہے، یہاں ثانیہ سے مراد دوہرا کرنا. دوہرا کرتے ہوئے عطفہ، اپنے پہلو کو، عطف پہلو کو کہتے ہیں، اپنے پہلو کو دوہرا کرتے ہوئے. اس کا تعلق پچھلی آیت سے ہی ہے. لوگوں میں سے ایسے بدبخت بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں بغیر علم کے، بغیر ہدایت کے، بغیر روشن کتاب کے. کیوں جھگڑا کرتے ہیں؟ نہ علم ہے، نہ ہدایت ہے، نہ روشن کتاب ہے، تکبر. فرمایا ثانی عطفی، اپنے پہلو کو دوہرا کرتے ہوئے. پہلو کو دوہرا کرنا ایک محاورہ ہے عربی زبان کا، جس سے مراد تکبر ہوتا ہے. تکبر کرتے ہوئے یہ کام کرتے ہیں. لیضل عن سبیل اللہ، تاکہ وہ گمراہ کرے دوسروں کو اللہ کے رستے سے. دلیل کوئی نہیں ہے، کوئی کتاب نہیں ہے، کوئی ہدایت نہیں ہے، کوئی علم نہیں ہے، کوئی لاجک نہیں ہے، بس تکبر اور تکبر، میں نے نہیں ماننا اور لوگوں کو گمراہ کرنا. اپنے پہلو کو دوہرا کرتے ہوئے، یعنی تکبر مراد ہے یہاں، گردن اکڑائے ہوئے، تاکہ لوگوں کو گمراہ کر دے اللہ کے رستے سے. لہو فی الدنیا خزی، ایسے شخص کے لیے دنیا میں رسوائی ہے. ونذیقہ یوم القیامۃ عذاب الحریق، اور ہم چکھائیں گے اس کو قیامت کے دن جلنے کا عذاب. والعیاذ باللہ، یہ واقعی جلنے کے مستحق ہے ایسا بندہ جو اتنے دلائل کے باوجود نہ مانے، جو ہٹ دھرمی کی وجہ سے، جو تکبر کی وجہ سے نہ مانے. اب یہ آیت نمبر 7 اور 8 ہے، یہاں بھی ذکر ہے ان لوگوں کا جو بغیر علم کے جھگڑا کرتے ہیں، اور آیت نمبر 3 میں بھی ذکر ہوا. مفسرین کرام نے فرق کیا ان دونوں میں، کہتے ہیں ان دونوں لوگوں میں فرق ہے. آیت نمبر 3 میں بھی کچھ لوگوں کا ذکر ہے جو اللہ کے بارے میں بغیر علم کے جھگڑا کرتے ہیں، اور وہاں بھی جھگڑے سے مراد یہی باس بعد الموت کے بارے میں، اللہ کی اولاد کے بارے میں، اس قسم کا جھگڑا کرنا. اور اس آیت کریمہ سے آیت نمبر 8 میں بھی یہی مراد ہے کہ لوگوں میں سے وہ بھی ہے جو اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتا ہے. مفسرین کرام نے کہا کہ دونوں لوگ فرق ہیں دونوں لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑا کرنے والے ہیں، دونوں لوگ مرنے کے بعد زندہ ہونے کے بارے میں انکار کرنے والے، لیکن دونوں میں فرق ہے. جو آیت کے سورت کے شروع میں جس کا ذکر ہوا وہ ہے، وہ شخص پیچھے لگ جاتا ہے، وہ شخص ہے جو جس کی اپنی رائے کوئی نہیں ہے، لیکن وہ دوسروں کے پیچھے لگ جاتا ہے. یہ آیت نمبر 8 اور 9 میں ان لوگوں کا ذکر ہے جو خود بھی گمراہ ہوتے ہیں، دوسرے کو بھی گمراہ کرتے ہیں، جو پیش پیش ہیں، جو لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے اس قسم کے دلائل تلاش کرتے ہیں الٹے سیدھے، جو باقاعدہ لوگوں کو اللہ کے رستے سے روکتے ہیں. یہاں ائمہ الکفر کی بات ہو رہی ہے آیت نمبر 8 اور 9 میں. کیونکہ یہاں تکبر کی بات ہو رہی ہے، یہاں دوسرے کو گمراہ کرنے کی بات ہو رہی ہے، تو یہاں ائمہ الکفر کی بات ہو رہی ہے کہ جو الٹے سیدھے دلائل تلاش کرتے ہیں، کس طرح ہم نے لوگوں کو حق سے روکنا ہے، کس طرح ہم نے لوگوں کو باس بعد الموت کے بارے میں روکنا ہے، پتہ نہیں وہ زندگی ہے کہ نہیں، پتہ نہیں کتنی دور ہے، پتہ نہیں وہ ہوگا کبھی نہیں ہوگا، یہ دنیا 4 دن کی ہے، یہ دنیا میں جتنا فائدہ اٹھانا ہے اٹھا لو. جو لوگ اس قسم کے راگ لاتے ہیں اور لوگوں کو اس کی طرف مائل کرتے ہیں، ہمارا پورا میڈیا آج وہ لوگوں کو کہ دنیا 4 دن کی ہے، اس 4 دن کی دنیا سے فائدہ اٹھا لو، پتہ نہیں آخرت ہوگی کہ نہیں ہوگی، اور دنیا بڑی میٹھی، آخرت کس نے دیکھی ہے، اور اس قسم کے جو ہے نا باتیں. تو یہ جو بعد میں جو ذکر ہے وہ ذکر ہے گمراہ کرنے والوں کا، کفر کے اماموں کا. شروع میں ذکر ہے ان کا کہ جو پیچھے لگ جاتے ہیں، جو بے وقوف ہیں، جو لا علم ہیں، وہ دوسروں کو گمراہ کرنے والے نہیں لیکن ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں. لیکن آپ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے دونوں کا ایک انداز سے ذکر کیا، جس سے پتہ لگتا ہے کہ جرم میں دونوں برابر ہیں. ایک انسان قیامت کے دن اللہ کے سامنے یہ دلیل پیش نہیں کر سکے گا کہ اے اللہ
مجھے تو فلاں نے کہا تھا، میں تو فلاں کے پیچھے لگ گیا تھا، میں نے تو غور ہی نہیں کیا، اے اللہ مجھے فلاں نے بہکایا، اب اے اللہ اس کو سزا دے مجھے، میں تو اس کے کہنے پہ میں نے یہ بات کہی تھی، میری یہ اپنی رائے تو نہیں تھی. دونوں کا ذکر ایک ہی انداز میں ہوا ہے. اور یہ میں پہلے کئی دفعہ بات کر چکا ہوں کہ جو کفر کے امام ہیں ان کو بھی عذاب ہوگا، اور جو پیچھے لگنے والے ہیں آنکھیں بند کر کے، جو اپنا ذہن استعمال نہیں کرتے، اپنی عقل استعمال نہیں کرتے. اللہ نے ہر انسان کو ذہن دیا ہے تاکہ ہر انسان اپنا ذہن خود استعمال کرے. ہر انسان نے اپنی قبر میں خود جانا ہے، ہر انسان نے اللہ کو خود حساب کتاب دینا ہے. ایک انسان یہ نہیں کہہ سکتا ہے اللہ سارے دنیا والے ادھر جا رہے تھے میں بھی ان کے پیچھے چل پڑا، اللہ کہیں گے پھر ٹھیک ہے وہ سارے جہنم میں جا رہے ہیں تو بھی جہنم میں چلا جائے. ولیعیاذ باللہ. تو دونوں کا ذکر ایک انداز میں ہے، لیکن مفسرین کرام نے صراحت کی ہے، پہلی آیت میں پیچھے لگنے والوں کا ذکر ہے، اور آیت نمبر 8-9 میں جو پیش ہیں لوگوں کو گمراہ کرنے والے کفر کے امام، ان کا ذکر ہے. جی دیکھیے، دنیا میں ایک انسان جو ہے وہ بالکل جنت کے انداز میں تو زندگی نہیں گزارتا. انسان کو جو ہے وہ مختلف عذابوں سے واسطہ پڑتا ہے، مختلف بیماریوں سے واسطہ پڑتا ہے. دنیا صرف انسان کی جو زندگی ہے وہ نہیں ہے، انسان کا بڑھاپا، انسان کی موت، یہ بھی دنیا میں شامل ہے. انسان کو زندگی میں اپنے اعمال کی سزا بھگتنی پڑتی ہے، اور مرتے وقت تو جو ہے وہ بہت بری صورتحال ہوتی ہے ایسے لوگوں کی. نیک شخص کی موت اور برے شخص کی موت کا زمین و آسمان کا فرق ہے. وہ چونکہ ہمارے سامنے نہیں ہے، اس لیے اگر ہمارے سامنے ہو کہ کسی انسان کی موت کیسے ہوتی ہے اور ایک برے شخص کی موت کیسے ہوتی ہے اور اس کو کس کس مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، تو شاید ہم میں سے کوئی بندہ بھی جو ہے کفر کو باقی نہ رہے، اپنی نافرمانی پہ باقی نہ رہے، پھر آزمائش ہی ختم ہو جائے. اللہ رب العالمین نے وہ چیز ہمارے سامنے رکھی نہیں ہے کہ کس طرح ان لوگوں کو دنیا میں آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، دنیا میں اللہ کی طرف سے عذاب ملتے ہیں، کس طرح موت کے وقت فرشتے جو ہیں وہ ان کو پیٹ پیٹ کر ان کے منہ پر اور ان کے چہروں پر اور ان کی پیٹھوں پر ان کو مارتے ہیں، اور کس طرح ان کی جو ہے وہ جان نکالتے ہیں. فرمایا کہ الذین تتوفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم، جنہیں فرشتے فوت کرتے ہیں اس حال میں کہ وہ اپنے آپ پہ ظلم کرنے والے ہوتے ہیں. فَأَلْقَوُ السَّلَمَ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِن سُوءٍ، تو یہ ظالم لوگ فرشتوں کے سامنے دہائیاں دیتے ہیں، فرشتوں کے سامنے جو ہے وہ سلامتی ڈالتے ہیں کہ چھوڑ دو ہمیں، چھوڑ دو، ہم تو برا کام نہیں کرتے تھے. فرشتے جو ہیں وہ پھر جواب میں کہتے ہیں بلا ان اللہ علیم بما کنتم تعملون فادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، فرشتے ساتھ ساتھ مارتے ہیں. اصل میں جو قبر کا بھینچنا ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ لازماً عذاب کے لیے ہے. اللہ کو پتہ ہے کہ وہ بھینچنے سے کیا مراد ہے، کیا اس سے انسان کو تکلیف بھی ہوتی کہ نہیں ہوتی. بعض احادیث مبارکہ سے ثابت ہے کہ بچوں کو بھی قبر بھینچتی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، ایک دفعہ ایک بچے کا جنازہ ان کے سامنے سے گزرا تو وہ رونا شروع ہو گئی دیکھ کر. تو کسی نے کہا کیوں رو رہی ہیں، یہاں پہ تو بچہ ہے، بچے تو معصوم ہوتے ہیں، ان کی تو کوئی غلطی نہیں ہوتی، مسلمان کا بچہ تھا. تو حضرت عائشہ کہنے لگی کہ اسے بھی قبر بھینچے گی. تو اب اللہ بہتر جانتے ہیں، ممکن ہے کہ یہ بتانے کے لیے کہ انسان کتنا لاچار ہے، انسان دنیا میں کس طرح اپنے آپ کو سرکش اور جابر، اور انسان جو ہے کتنا ادنا ہے، اور انسان کس طرح اللہ کا مقابلہ کرتا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اللہ کے بارے میں جھگڑا شروع کر دیتا ہے، اور انسان کتنا خدا بن، کس طرح سرکش اور متکبر اور خدا بن بیٹھتا ہے. تو شاید یہ بتانے کے لیے کہ تم کتنے لاچار ہو اور تم کتنے مجبور ہو، کیا کس لیے یہ ہے اور اس کی تکلیف ہے کہ نہیں ہے، اس کے بارے میں کوئی صراحت نہیں ہے حدیث مبارکہ میں، اللہ کو پتہ ہے. تو نیک شخص کو بھی بھینچتی ہے، بچے کو بھی بھینچتی ہے، برے شخص کو بھی بھینچتی ہے. یہ بھینچنا یہ کیا عذاب کے لیے ہے یا یہ کسی اور مقصد کے لیے، اللہ کو پتہ ہے. جہاں تک نیک لوگوں کا مسئلہ ہے، ان کے لیے صراحت ہے حدیث مبارکہ میں کہ ان کے لیے قبر جو ہے وہ جنت کی پہلی منزل ہے، اور ان کے لیے وہ جب ایک دفعہ فرشتے سوال کرتے ہیں، ان سے تین سوال کرتے ہیں، تو پھر ان لوگوں کو پھر وہ ان کو سلا دیا جاتا ہے قبر کے اندر. وہ ایسے سوتے ہیں، باقاعدہ اس سونے کی کیفیت بھی بیان ہوئی، جس طرح دلہن جو ہے وہ پہلی رات سوتی ہے بڑی خوشی کی اور سعادت مندی کی نیند، اس طرح کر کے فرشتے کہتے ہیں نم نومت العروس، نم نومت العروس، اس طرح سو جاؤ جس طرح دلہن سوتی ہے. تو اس طرح کر کے وہ سو جاتے ہیں، ان کے لیے جنت کی طرف سے دروازہ کھول دیا جاتا ہے. تو ان کے لیے وہ قبر جو ہے بڑی فرحت کی صورت میں. اور بعض لوگ تو ایسے ہیں جو قبر کے اندر نعمتیں بھی جنت کی حاصل کر رہے ہوتے ہیں، شہید ہیں، ہوتے قبر کے اندر ہیں اور ان کی روحیں جنت کی سیر کر رہی ہوتی ہیں پرندوں کے اندر، آگے جسم وار کا پڑی ہے. اور دوسری طرف بدبخت لوگ جو ہیں ان کو قبر کا عذاب ہوتا ہے. تو
تو یہ جو بھینچ رہے ہیں اس کے بارے میں اللہ کو بہتر پتہ ہے یہ کس مقصد کے لیے ہے. بہرحال ہمیں ڈرنا چاہیے اور ہمیں خوف کرنا چاہیے. اصل میں ہم لوگ کئی دفعہ بعض دفعہ نماز پڑھ لیتے ہیں, بعض دفعہ کوئی اچھا کام کر لیں, قرآن کی کلاس لے لی, اب دل میں ہم یہ تصور کرنا شروع کرتے ہیں کہ جی ہم تو اللہ کے بڑے محبوب ہیں اور اب جو ہے اس سے ہمیں بچنا ہے ہر صورت میں. اللہ کے انبیاء کرام علیہ السلام ان سے بڑھ کر کون نیک ہوگا, وہ اللہ سے ڈرا کرتے تھے. اللہ کا ڈر کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے, ہر وقت خوف ہونا چاہیے, لیکن یہ خوف اتنا نہ ہو جائے کہ ہمیں اللہ سے مایوس کر دے. اللہ کی رحمت کی امید بھی ہونی چاہیے, ساتھ ساتھ خوف بھی ہونا چاہیے. انبیاء کرام علیہ السلام خوف سے ڈرا کرتے تھے, صحابہ کرام جن کو جنت کی بشارتیں ملی وہ خوف سے ڈرا کرتے تھے. تو ایمان کامل یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ ڈرتا رہے اللہ سے. تقویٰ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والے تھے. انا اخشاکم للہ انا اتقاکم للہ, حدیث مبارکہ ہے, میں تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں. تو تقویٰ جو ہے سب سے بڑی چیز ہے. تو دیکھیے ہم اس کے بارے میں کوئی بات صراحت سے نہیں کہہ سکتے, اگر کوئی اس طرح کی چیز ہوگی دیکھیے اللہ رب العالمین انصاف کرنے والے ہیں. ہمارا ایک ایمان ہے کہ اللہ رب العالمین ظالم نہیں ہے, نعوذ باللہ من ذالک, ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتے. تو نیک لوگ جو ہیں اب ان کے ساتھ یہ معاملات اگر ہوں, ممکن ہوں اور ہوتے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کی موت کی کیفیت بیان کرتے ہوئے کہ میرا خیال تھا نیک لوگوں کو موت کی تکلیف نہیں ہوتی, لیکن جب میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف دیکھی تو میرا یہ پھر خیال چینج ہو گیا, نیک لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے موت کی. تو ممکن ہے کہ یہ کوئی تکلیف وغیرہ اگر کسی کے لیے ہے اس طرح کی, تو وہ اس کی درجات کی بلندی کے لیے ہو, کوئی کسی کی کوئی لغزش موجود ہو, اللہ چاہتے ہوں کہ وہ میرے پاس بالکل پاک صاف ہو کے آئے, میں نے اس کو اعلیٰ ترین درجات دینے ہیں, تو ممکن ہے کہ وہ اس مقصد کے لیے ہو. اللہ کو بہتر پتہ ہے, اللہ رب العالمین جو ہے وہ ظلم کرنے والے نہیں ہیں. ایک حدیث مبارکہ جو ہے آپ کو بیان کر دیتا ہوں اس بارے میں جو بڑی حوصلہ افزا ہے, کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین کو کسی بات میں تردد نہیں ہوتا. اللہ رب العالمین کو تردد کیوں ہو؟ تردد تو اس کو ہونا ہے جس کے جو کمزور ہے اور جو سب کچھ نہیں کر سکتا. اللہ رب العالمین تو ہر چیز پہ قادر ہے, جو ہر چیز پہ قادر ہے اس کو تردد کس بات کا, میں یہ کام کروں یا نہ کروں, یہ تردد تو ہم جیسے لوگوں کو ہوتا ہے. تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین کو کسی بات پہ تردد نہیں ہوتا, ایک بات پہ تردد ہوتا ہے. حدیث آپ نے سنی ہوگی کہ جب اللہ رب العالمین نے اپنے نیک بندے کو فوت کرنا ہوتا ہے, اب اللہ کو تردد ہوتا ہے کہ موت کی تکلیف برحق ہے, اب میں اپنے اس پیارے کو موت کی تکلیف سے کیسے بچاؤں. تو تکلیف ہوتی ہے موت کی, اس کی کچھ وجوہات ہیں, درجات کی بلندی یا گناہوں کی معافی کے لیے. انسان بعض گناہوں کی معافی دنیا میں نہیں مانگ پاتا, ممکن ہے کہ اس سے طہارت ہو. جس طرح بیماری سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں, لا باس تطہرون انشاءاللہ, اس طرح اس تکلیف سے بھی گناہ معاف ہوتے ہیں اور درجات کی بلندی. تو حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب اللہ نے اپنے پیارے کو موت دینی ہوتی ہے, اللہ کو تردد ہوتا ہے, پھر اللہ رب العالمین کیا کرتے ہیں کہ تکلیف تو پھر اسے ہوتی ہے موت کی, لیکن اللہ تعالیٰ اس کے لیے مرتے وقت جنت سامنے کر دیتے ہیں, جنت کے مناظر سامنے کر دیتے ہیں, جنت کی خوشخبریاں ملتی ہیں, تو پھر اس بندے کے لیے یہ چیز آسان ہو جاتی ہے. تو اللہ رب العالمین نے دیکھیے, اللہ رب العالمین ظالم نہیں ہے, اللہ رب العالمین انصاف کرنے والے ہیں. مومن اور کافر کا فرق ہے, بس ہم ایمان کا مظاہرہ کریں, ہم اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کریں, انشاءاللہ خیر ہی خیر. خوف ہونا چاہیے, انسان یہ نہ سمجھے کہ بس اب تو میں جنتی ہوں, یہ تصور شیطان کی طرف سے ہے. انسان یہ نہ سمجھے, انسان ہر وقت ڈرتا رہے, اور انسان کو اللہ سے رحمت کی امید ہونی چاہیے کہ انشاءاللہ اللہ مومن میں اور کافر میں فرق رکھیں گے. جی ہم حتمی نہیں کہہ سکتے, میں نے اس لیے آپ سے کہا کہ ممکن ہے, اللہ کو بہتر پتہ ہے, اللہ بہتر جانتے ہیں, جس بات کا ہمیں پتہ نہیں ہے اس بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتے, لیکن ممکن ہے کہ اس کا کوئی اور مقصد ہو, وہ تکلیف کے لیے نہ ہو. جس طرح یہ بچے کے بارے میں ہے, بچے تو معصوم ہوتے ہیں, دیکھیے کوئی بڑا ہو, کوئی بہت نیک بھی ہو, اللہ کا ولی بھی ہو, اس سے بھی غلطی ہو سکتی ہے, لیکن بچہ تو معصوم ہوتا ہے, اللہ کو بہتر پتہ ہے, ہم اس بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتے. اللہ عالم, اللہ سے بہرحال پناہ مانگنی چاہیے. جی تخلیق کے مراحل, انسان کی جو موت کے بعد کی زندگی ہے وہ ایک مرحلہ ہے, جس طرح ہم سوتے ہیں سونا ایک مرحلہ ہے, جاگنا ایک مرحلہ ہے, تو موت ایک مرحلہ ہے. اس طرح کا اٹھے گا تو کس عمر میں اٹھے گا؟ دیکھیں جنت میں جو لوگ جائیں گے ان کی تو عمر ہے کہ 33 سال کی عمر کے ہوں گے, ان کی لمبائی بھی ہے کہ ان کے وہ 60,000 آدم علیہ السلام کی قد کے مطابق ہوں گے, لیکن اب میدان معاشر میں کیا صورت حال ہوگی اللہ کو پتا ہے, اللہ عالم. تخلیقی مراحل قبر میں بھی ہیں, دیکھیے جو انسان بوسیدہ ہوتا جا رہا ہے, انسان مٹی میں ملتا جا رہا ہے, یہ بھی تو میں نے آپ سے کہا کہ تخلیق کے مراحل صرف یہ نہیں کہ انسان طاقتور ہوتا رہے, یہ جو کمزوری اور یہ جو عدم اور زوال ہے یہ بھی تو مرحلہ ہے نا.
تو جو انسان جو ہے مراحل انسان کی قبر کے اندر اور پھر سارے انسان کی تخلیق کے مراحل ہی ہیں, تو اس میں کسی میں انسان کا اپنا کوئی کردار نہیں, سارا اللہ کی طرف سے ہے. جی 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 دیکھیے وہ عذاب جو عذاب آتے ہیں کافروں پر عذاب بھی آتے ہیں, نافرمانوں پر عذاب آتے ہیں, وہ ہو سکتے ہیں موت کی تکلیف ہے, قبر کی تکلیف ہے, ایک لحاظ سے قبر کا معاملہ آخرت کا ہے, ایک لحاظ سے قبر کا معاملہ دنیا کا ہے, یوم القیامہ کے مقابلے میں آخرت کے مقابلے میں قبر دنیا کا معاملہ ہے. جی ٹائم ختم ہو گیا ہے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.